साफ इनकार कर दिया करें, मगर किसी के दिल में जज्बात पैदा करके उसे झूठी उम्मीद और धोखे में मत रखा करें। बहुत खूबसूरत होते हैं वो रिश्ते जो फासलों के बावजूद भी हमेशा याद रहते हैं, दिलों में, लफ्ज़ों में और दुआओं में। दिल में उतरने के लिए सीढ़ियों की नहीं बल्कि अच्छे अल्फाज और अच्छे अखलाक की ज़रूरत होती है। फ़र्क बस इतना है कि मौसम जिस्म को तकलीफ़ देता है और रिश्ते रूह को। मैं हर शख्स की हकीकत से वाकिफ़ हूँ। मैंने मकाम ख़ास देखकर आजमाया है लोगों को। सुना है वो लोग दोस्ती में जान भी दे देते हैं, मगर जो वक्त नहीं देते वो जान क्या देंगे। जब मेरी कोई दुआ कबूल होती है तो मैं खुशी करूं, क्योंकि ये मेरी मर्जी थी, और जब मेरी दुआ कबूल नहीं होती तो मैं और ज़्यादा खुश होता हूँ, क्योंकि ये मेरे अल्लाह की मर्जी है। बात हर बार मजबूरियों की नहीं होती, कभी कभी लोग का दिल भी भर जाता है। जिंदगी में एक ऐसा इंसान ज़रूर होना चाहिए जो हर हाल में पूछे तो सच बताना पड़े। दिल से बड़ी कोई कब्र नहीं होती जहाँ हर रोज़ एक नया एहसास दफन होता है। जब मैं चाहता हूँ खुदा से बात करना तो नमाज पढ़ता हूँ, और जब मैं चाहता हूँ कि खुदा मुझसे बात करे तो मैं कुरान की तिलावत करता हूँ। मेरी माँ ने मुझे सिखाया है कि दिल में मेरे कितना भी खफा हो जाए तुम खामोश हो जाना, मगर बेअदबी ना करना। मोहब्बत ऐसी लड़की से करो जब बुरा वक्त आए तो वो खुदा के पास जाए, किसी और लड़के के पास नहीं। जिंदगी में हमेशा दो बातें याद रखना। नंबर 1, जब गुस्सा आए तब कोई फैसला मत करना। नंबर 2, जब खुश हो तब कोई वादा मत करना। दिल में नफरत रखकर नहीं जाया करते मस्जिद में। मेरे दोस्त, वो सजदा साफ कपड़ों के नहीं दिल ममूद देखकर कबूल करता है। जिंदगी में बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो वादा तो नहीं करते लेकिन बहुत कुछ निभा जाते हैं। असल में वही आपके अपने होते हैं। जिस शख्स के दुश्मन ना हो और सब दोस्त हों, उस जैसा मुनाफिक कोई नहीं, क्योंकि दुश्मन उसके होते हैं जो हक की बात कहता है। अगर लोग आपको कबूल नहीं करते तो भी मायूस मत होना, क्योंकि लोग अक्सर वो चीज़ें छोड़ देते हैं जिनकी कीमत वो नहीं दे सकते। जैसा तुम सोचते हो वैसा नहीं है हम, और जैसे हम वैसे हैं वैसा तुम सोच भी नहीं सकते। मौत सिर्फ नाम से बुरी है, वरना तकलीफ तो जिंदगी भी बहुत देती है, और बीवी भी सिर्फ नाम से बुरी है, वरना तकलीफ में सिर्फ वही साथ देती है। कोशिश करें कि नस्ली लोगों से ताल्लुक़ रखें। ये नाराज़ भी हों तो इज्जत और किरदार पर बात नहीं करते। इंसान को अपनी औकात तब पता चलती है जब उसे वहाँ से ठोकर पड़े जहाँ उसने सबसे ज़्यादा भरोसा किया होता है। मुझे सांपों से डर नहीं लगता, लेकिन इंसानों से डरता हूँ, क्योंकि सांप अपने दिफा के लिए डसता है और इंसान अपने मफाद के लिए। इख्तलाफात के बावजूद
کسی سے احترام سے پیش آنا کمزوری نہیں بلکہ بہترین تربیت اور خاندانی ہونے کی دلیل ہے۔ جھانکنے کی بہترین جگہ اپنا گریبان ہے اور رہنے کی بہترین جگہ اپنی اوقات ہے۔ کبھی کبھی آپ کے پاس رونے کے لیے کندھا نہیں ہوتا، لیکن سجدے میں رونے کے لیے زمین ضرور ہوتی ہے۔ اچھا وقت اور اچھے لوگ ہر کسی کے مقدر میں نہیں ہوتے۔ جب بھی ان میں سے کوئی مل جائے تو اسے ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ منافقت منہ کی بدبو کی طرح ہوتی ہے، اپنی کا پتہ نہیں چلتا، صرف دوسروں کی بری لگتی ہے۔ بعض دکھ بھی گونگے انسان کی طرح ہوتے ہیں جو نہ بتائے جا سکتے ہیں اور نہ کوئی سمجھ سکتا ہے، بس چپ چاپ پا لیے جاتے ہیں۔ منایا ان کو جاتا ہے جو ناراض ہوں، جو مصروف اور بیزار ہوں، ان سے دور چلے جانا ہی بہتر ہے۔ کہتے ہیں ہر وقت اپنا تن اور من صاف رکھو، کیا خبر کب اپنے رب سے ملاقات ہو جائے۔ ایک انتقال کے بعد زمین آپ کے نام ہوتی ہے اور ایک انتقال کے بعد آپ زمین کے نام ہوتے ہیں۔ بس یہی ہے زندگی کی حقیقت۔ یہ ان لوگوں کی پرواہ نہیں جو میرے دشمن ہیں، محتاط میں ان لوگوں سے رہتا ہوں جو میرے ساتھ رہتے ہوئے ذہن میں بغض اور نفرت رکھتے ہیں۔ روتے وہی ہیں جنہوں نے رشتہ دل سے نبھایا ہو، ورنہ مطلب کا رشتہ رکھنے والوں کی تو نہ آنکھوں میں پانی ہوتا ہے اور نہ آنسو۔ کسی انسان کی محبت پانا چاہتے ہو تو اس کو بتا دو، کیونکہ زندگی موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ دوست کو پہچاننے کا یہ طریقہ ہے کہ اس کی حد سے زیادہ عزت کرو اور عزت کے بدلے عزت دیتا ہے تو وہ انمول ہیرا ہے۔ اگر آپ کو کمزور اور خود کو اعلیٰ سمجھتا ہے تو وہ دوستی کے لائق نہیں۔ پیاری کار اقبال، آج زندہ روح سے کوئی وفا نہیں کرتا، کل مٹی کے ڈھیر پر دعا کون کرے گا۔ بہت سکون ملتا ہے مجھے تیرے سجدے میں، اے اللہ میری دعا ہے کہ میرا دم بھی نکلے تو تیرے سجدے میں نکلے، آمین۔ میں بھروسہ ہے زندگی کا جی رہے ہیں، کپڑے بدل بدل کر ایک دن ایسا آئے گا ایک کپڑے میں لے جائیں گے لوگ کندھے بدل بدل کر۔ گلاب کا کوئی بھی نام رکھ لو مگر پہچان خوشبو سے ہوتی ہے۔ انسان کبھی بھی رنگ روپ کا ہو مگر پہچان اخلاق سے ہوتی ہے۔ وہ آزماتا تمہیں اس چیز سے ہے جو تمہیں بے حد پیاری ہوتی ہے، تاکہ اپنے پانے کی تڑپ تمہیں اللہ سے ملوا دے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ جو کچھ تمہارے پاس دنیا میں ہے وہ ایک دن ختم ہو جائے گا، اور جو عمل تم اللہ تعالیٰ کے پاس بھیجو گے وہ ہمیشہ رہے گا۔ کھونے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے جو چلا گیا کتنا قیمتی تھا۔ وقت ہو، انسان ہو یا کوئی رشتہ جو ہم چاہتے ہوئے بھی واپس نہیں لا سکتے۔ کامیاب لوگ اپنے ہونٹوں پر جو دو چیزیں رکھتے ہیں، نمبر 1 مسکراہٹ، مسکراہٹ مسئلے حل کرنے کے لیے، نمبر 2 خاموشی، خاموشی مسئلوں سے دور رہنے کے لیے۔ کامیابی کی 3 سیڑھیاں ہیں، میرا 1 ٹھنڈا دماغ، نمبر 2 نرم دل، نمبر 3 اور میٹھی زبان۔ خوبصورت چہرہ بھی بوڑھا